السلام علیکم ناظرین، میں ہوں فاطمہ مہر، چلتے ہیں آج کی اہم خبروں کی طرف۔ حاجی محمد وارث سعیدی کی رپورٹ کے مطابق میلسی ہاک اسکول سسٹم ایل سی کی جانب سے ڈاکٹرز بننے والے اولڈ اسٹوڈنٹس کے اعزاز میں ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اسکول مینجمنٹ کی جانب سے فیمیل ڈاکٹرز اور ان کے والدین کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ڈاکٹرز نے کہا کہ بلوشبہ ہاک اسکول سسٹم ایل سی کی سرزمین پر ایک عظیم درسگاہ ہے۔ اس تعلیمی ادارے نے کئی ڈاکٹرز، انجینئر، بیوروکریٹس، وکلا، صحافی، پولیس آفیسرز، آرمی آفیسرز جیسے عظیم سپوتوں کی بنیاد رکھی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ طلبہ کے شاندار کامیابی میں اساتذہ کے ساتھ والدین کی کاوشیں بھی شامل ہیں۔ ڈاکٹرز نے اساتذہ کے ساتھ اپنی پرانی یادیں تازہ کی۔ انہوں نے کلاس پلے گروپ سے ڈاکٹر بننے تک کے سفر کے واقعات بتانے کے ساتھ ساتھ ایک بہترین اور کامیاب طالب علم بننے کے لیے اپنے تجربات سے بھی آگاہ کیا۔ اس موقع پر ہاک اسکول سسٹم ایل سی کے ڈائریکٹر سید کاشف رضا بخاری اور سید سشان رضا بخاری نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ طلبہ ہی ملک کا روشن مستقبل ہیں، ان کی محنت اور لگن سے ہمیں امید کی کرن دکھائی دیتی ہے۔ انہوں نے طلبہ کی محنت اور کامیابی کو سراہا اور مستقبل کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔